बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की कि अगर इस्टेब्लिशमेंट ना होती तो आज पाकिस्तान इस्टेब्लिश कब का हो गया होता। बांग्लादेश वाले खुश नसीब थे कि उन्होंने पाकिस्तान के जर्नलों की हाईजैकिंग से इनकी गुलामी से आज़ादी हासिल कर ली। यही वजह है कि आज बांग्लादेश तरक्की कर रहा है। बांग्लादेश के रुपए की वैल्यू हमसे ज्यादा है। पाकिस्तानियों, आज आपको ईमानदारी से एक फैसला करना है। मैं आपको आईना दिखा रही हूं क्योंकि आप लोग लुडियां डालते थे। ये आपकी मेहनत, खून पसीने की कमाई से आप लोगों से टैक्स लेते थे। आप लोगों को ये महंगा आटा खाते, बिजली के लिए एड़ियां रगड़ते देखते हैं, पर ये इन्हें बिजली पूरी मिलती है, सस्ती मिलती है। तुम पेट्रोल के लिए लाइनों में खड़े होते हो, तुम्हारे जर्नलों को हाई ऑप्टन फ्री पेट्रोल मिलता है जिसे ये ब्लैक मंडी में बेचते भी हैं। मेरे अपने कजन बड़े बड़े गैलन लाया करते थे। कहां से? आर्मी से, हाई ऑप्टन ऑयल। पाकिस्तानियों, एक बात गौर करने की है, जाग जाओ अभी भी। बांग्लादेश ने जिस तरह आज़ादी हासिल कर ली थी, अब ये पाकिस्तान भी इन जर्नलों से आज़ादी हासिल कर ले। असल में करप्ट पाकिस्तान के दुश्मन, पाकिस्तानियों के दुश्मन ये जर्नल हैं। कैसे? पाकिस्तानियों, तुम्हारे जर्नल हमेशा बुज़दिल रहे हैं, बल्कि इन्हें मर्द कहना ही बायसे शर्म है। कि आप मुझे बताएं, ये हमेशा कहते हैं जी अमेरिका ये कर देगा, अमेरिका पत्थरों के दौर में भेज देगा, अमेरिका हमारा आधा हिस्सा तबाह, इसलिए हमने ड्रोन मारने दिए, इसलिए हम अमेरिका की जंग के हमेशा से उसके हम हिस्सेदार बने रहे। आप मुझे बताएं, ईरान एटमी पावर नहीं है और पिछले 35 साल से उस पर सैंक्शन है। वो किसी से तिजारत नहीं कर सकता। और इसके अलावा अमेरिका ने उसका क्या बिगाड़ लिया? ईरान कामयाबी से चल रहा है। उसे भी छोड़े आप। नॉर्थ कोरिया का अमेरिका ने क्या बिगाड़ लिया? ठीक। बांग्लादेश कोई एटमी पावर नहीं है, उसकी इकॉनमी देख लें, उसकी सफारती ताल्लुकात देख लें। इंग्लैंड, अमेरिका में बांग्लादेश के बहुत ज्यादा टेक्सटाइल में, गारमेंट्स में बहुत ज्यादा उसके जो है आइटम्स जो है सेल होते हैं। अफगानिस्तान 20 साल जंग अमेरिका ने की, क्या उनका बिगाड़ लिया? अफगानियों ने पत्थर मार मार उन्हें भगा दिया शलवारों के साथ। तुम अपनी बुजदिल जर्नलों को इतनी महंगी वर्दी बनाते हो, जिस वर्दी को इन्होंने गाली दे रखी है, जिस जिस जो वर्दी ये तुम्हारे पैसों से पहनते हैं, वफादारियां ये तुम्हारे दुश्मन के साथ करते हैं। पाकिस्तानियों बताओ, ईरान कामयाबी से चल रहा है, एटमी पावर नहीं। अमेरिका उससे सिर्फ आंखें ही दिखाता है ना, ललकारता ही है। तो ये तो दुश्मन का काम है, ये तो एक्सरसाइज होनी चाहिए। कोरिया को ललकारता ही है ना। ये एक्सरसाइज ना हो तो दुश्मन दुश्मन ना रहे, फिर तो इंसान दुश्मन के लिए अपने आप को प्रिपेयर नहीं कर पाता। लेकिन हम तो एटमी पावर है। हम एटमी पावर होते हुए और इतना बड़ा बजट इन गद्दार जर्नलों को देते हुए, उसके बावजूद इनकी टांगें कांप जाती हैं, इनकी पेंटें गीली हो जाती हैं। कांपती टांगों के साथ, अपनी गीली पेंटों के साथ ये बयान देते नजर आते हैं। मुशर्रफ ने कहा था कि अगर मैं उस वक्त ड्रोन मारने की इजाजत ना देता, अपने लोगों को ज़बह करने की इजाजत ना देता, तो अमेरिका हमें पत्थरों के दौर में पहुंचा देता। उन्होंने ये धमकी दी थी। डूब के मर जाना चाहिए मुशर्रफ को। आज जो उसका हाल है ना, अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है। और उसका हाल ये उसकी बीमारी नहीं है। जिन्होंने उससे पैसे से डील की थी ना, वो पैसा उन्होंने उसे एंजॉय भी नहीं करने दिया। ये उसके बैरूनी आकाओं ने उसका ये हाल कर दिया।
अब बाजवा का भी होगा। कियानी ने यही गंद मारा। आज गद्दार कमर बाजवा, कौम का दुश्मन, निगर, गद्दार, आज उसने भी वही काम किया कि बेरूनी आकाओं के कहने पर पाकिस्तान का मौशी सियासी कत्लेआम हुआ। मेरी कौम पेट्रोल और गंदम के लिए तड़प रही है। बंद करो इनकी गंदम। आर्मी को गंदम प्रोवाइड मत करो, जर्नलों को इनको पेट्रोल फ्री देना बंद करो, इनको फ्री प्लाट देना बंद करो। इनकी जब टांगें कांप जाती हैं, इन्होंने किया क्या है आप मुझे बताएं। सारा आप छोड़ दें, इन्होंने क्या किया है पिछले 30-40 सालों में। सिर्फ फ्री प्लाट टकों के भाव लिए हैं, उन पे हाउसिंग स्कीम में डीएच बनाए हैं, और उन्हीं सिविलियन ने जिन्हें खैरात में ये प्लाट दिए थे उन पे इन्होंने स्कीमें बना के उन्हें महंगे वापस कर दिए। आप जरा देखिए कि पिछले इस 6 महीनों में और कोविड में अस्करी बैंक ने कितना कमाया है। अस्करी सीमेंट है, फौजी सीमेंट है, फौजी शुगर है। एक तो ये दो हाथों से तिजारत बिजनेस करते हुए नजर आ रहे हैं, उधर से ये कौम से खैरात में प्लाट और मराद लेते हुए नजर आ रहे हैं। ये ठंडे कमरों गर्म कमरों में बैठ के सिर्फ अय्याशी करते नजर आ रहे हैं। अब वहां भी इनका पेट नहीं भरा तो गैर मुल्कियों के साथ कौम और मुल्क का सौदा करते नजर आ रहे। जरा पाकिस्तानियों अपने इर्द गिर्द देखो, 20 साल अफगानिस्तान में जंग रही है, उसी बहादुर की जो अपने आप को बड़ी सुपर ताकत कहता है, उसे यहां घुटने टेक कर जाना पड़ा। अफगानियों के पास ना कोई वर्दी थी, शलवार कमीजें थी, ना कोई जदीद असला था। हम तो इन गद्दारों को अपना पेट काट काट के ये रोजाना एक शुरली चला देते हैं मिसाइल की। अपने एटमी सांसों को भी चेक करो, डॉक्टर कदीर को बेदखल करने के बाद वो कबाड़िए वाले हो गए हैं। ये जो आपको शुरलियां चलाते हैं, जब इन्होंने चलानी नहीं तो इनकी भी कोई हकीकत नहीं है। आप देखो अफगानिस्तान तुम्हारे करीब है, शलवारों के कमीजों के साथ वो लड़े हैं वो लोग। उन्हें किसी ने प्लाट नहीं दिए, उन्हें किसी ने फूड नहीं दिया, वो गर्म बिस्तरों पे नहीं सोते रहे, गारों में पत्थरों पे सोते रहे। ईरान को अगर 35 साल कोई कर्जे वर्ल्ड बैंक से नहीं मिले, आईएमएफ से उसे कोई कर्जे नहीं मिले, तो वो मर नहीं गया, अपना मुल्क चला रहा है। आंखें खोलो पाकिस्तानियों, ये आईएमएफ का कर्जा पाकिस्तान पे तुम्हारे जर्नलों ने अपनी अयाशी से जान के चढ़ाया है ताकि तुम्हें गुलामी की तरफ लेके जाए। आप अपने इस कमर बाजवा से पूछो और इसकी कारकर्दगी देखो। अब ये जो जाके ना कभी सऊदिया से तो कभी इंग्लैंड से ये जो मांगे के खरीद के तमगे ले रहा है, एजाज ले रहा है, अपनी खोई हुई बेइज्जती जो इसने पाकिस्तान में अपनी आवाम की निगाह में जो गिर गया है, उसे बहाल करने के लिए झूठे एजाज लेता हुआ नजर आ रहा है। पाकिस्तानियों, अगर पाकिस्तान को स्टैब्लिश करना है, जैसे बांग्लादेश हो गया, जैसे ईरान हो गया, जैसे नॉर्थ कोरिया हो गया, और देखो अफगानिस्तान में तो 20 साल लगी है जंग। अफगानिस्तान में 89 अफगानी रुपए का $1 है, और पाकिस्तान में 230 रुपए का $1 है। ऐसी एटमी पावर होने से तो हमें मर जाना चाहिए। जर्नल हमारे उनकी टांगें कांपती हैं, बड़ी ताकतों के तलवे चाटते हैं। ये कौम का चेहरा है, ये जिल्लतम है, ये दागदार चेहरे। सियासत में करप्ट लोग जिनके ऊपर फिल्में बन रही हैं, वो कौम का चेहरा है। जजों को देखो तो 130वें नंबर पर है, ये कौम का चेहरा है। पाकिस्तानियों, अब कौम के चेहरे को बदलने का वक्त आ गया है। ये गंदे मास्क, ये बदबूदार मास्क जो जर्नलों के नाम के हैं, जजों के नाम के हैं, जो करप्ट सियासतदानों के नाम, इन सबको उतार फेंको। बाकिरदार लोगों को अपना चेहरा बनाओ ताकि दुनिया के अकवाम में तुम्हारी इज्जत हो। देखो, एटमी पावर होने वाले के जर्नल कभी कोई धमकी कौम को लगाते नजर आते हैं कि फलां सुपर ताकत हमारा ये कर दे, और तुम घुंघरू पान बांध के और मिसाइलों के ऊपर नाचो। और तुमने क्या करना है? अगर तुम ना नाचे तो हम तुम्हारे पांव में ये मिसाइल मार मार के तुम्हें नचाएंगे।
تم نے 70 سال ہمیں نچایا ہے ملی نغموں پہ، اب ہم تمہیں نچائیں گے۔ اب ان جرنلوں کو گھنگرو باندھ کر، اگر انہوں نے نہیں لڑنا، اپنے دشمن کو آنکھوں میں آنکھیں نہیں دکھانی، کبھی اسرائیل کو، جو اللہ اور رسول کے دشمن ہیں، اسرائیل جنہوں نے بے شمار پیغمبروں کا قتل کیا، انہیں دوستی کے سندیسے بھیجتے نظر آتے ہیں تاکہ انہیں تسلیم عوام کر لے۔ کبھی ہندوستان جس نے کشمیریوں کے خون سے کشمیر کی زمین کو سرخ کر دیا ہے، کبھی ان کو یہ تجارت، ٹماٹر پیاز کی تجارت کے بہانے ان سے رابطے بحال کرتے نظر آتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ میزائل کس پہ چلانے ہیں؟ تو پھر انہی جرنلوں پہ یہ میزائل چلاؤ ان کے پاؤں میں اور انہیں نچاؤ۔ کم از کم ناچ کے ہی پاکستان کو کوئی معاشی فائدہ دے دے۔ لعنت ہے ان ماؤں پہ جنہوں نے ان جیسے بزدلوں کو جنم دیا۔ اسلحہ بہترین دیتے ہیں، یونیفارم بہترین دیتے ہیں، اور کیا یہ اس بہترین یونیفارم میں کانپٹی ٹانگے سے ان کا یہ اپنی پینٹوں کو گیلا کر دیتے ہیں۔ انہیں شرم آنی چاہیے۔ قمر باجوہ صاحب، لوگ آپ کو کتا کہتے ہیں، مجھے افسوس ہوتا ہے، کتے کی شان گھٹائی جاتی ہے۔ کتا وفادار جانور ہے، اور اگر گھر کا پالتو کتا مالک پہ بھونکنے لگے تو اسے گولی مار دینی چاہیے۔ آپ بھی آج اس مقام پہ کھڑے۔ پاکستانیوں، قمر باجوہ ہمیں میسج دے رہا ہے کہ فوج کا ہر سپاہی، ہر فرد قمر باجوہ ہے، تو اسے ہم جواب دیتے ہیں 22 کروڑ عوام کا ہر فرد عمران خان ہے۔ ہم پاکستان میں صرف پاکستانیوں، آپ کو کلمہ پڑھ کے کہتی ہوں، عمران خان کے کردار کی خوشبو ہے۔ دونوں ہاتھوں سے جو لوگ عمران خان کا نام سنتے ہیں، ہمیں دونوں ہاتھوں سے سلوٹ مارتے ہیں۔ ایک لمحے کے لیے سوچو کہ تمہارے کرپٹ سیاستدان ہو، تمہاری جج جن کی وجہ سے 130ویں نمبر پہ ہو عدل کے، ان کے ناموں سے گرین پاسپورٹ کو ہمیشہ لوگ گالی دیتے تھے، اور تمہارے جرنلوں کو غداری کے جھنڈے پوری دنیا میں ہیں کہ یہ امریکہ کے زر خرید غلام ہیں، پالتو، ان کے پالتو کتے ہیں۔ یہ اپنی عوام سے بڑا بجٹ لیتے ہیں اور وفاداریاں اسی ملک، اسی قوم کی دشمنوں سے کرتے ہیں۔ بند کرو انہیں فری پیٹرول دینا۔ یہ ہائی آپٹم لے کے اسے بھی بلیک مارکیٹ میں بیچتے ہیں۔ میرا کزن خود ان سے ہائی آپٹن پیٹرول کے بڑے بڑے گیلن لاتا تھا۔ ان کی محفلیں دیکھو تو رقاصاؤں کی محفلیں بھول جاؤ گے، ان کی فیملیوں کی۔ یہ عشائیہ کرتے ہیں جس میں یہ چابیاں ایکسچینج کر لیتے ہیں، جس کے کمرے میں جس کی بیوی ہے، یہ اپنی بیویوں کو ایکسچینج کر لیتے ہیں۔ انتہائی عیاش قسم کے یہ لوگ ہیں، غیر اسلامی۔ اسی وجہ سے جب ماشاء اللہ آیا، بے حیائی پھیلی۔ کیوں؟ اوپر بے حیا آ گیا۔ پاکستانیوں، انہیں فری پلاٹ دینا بند کرو۔ فری پلاٹ لیتے ہیں، خیرات میں پاکستانی قوم سے پلاٹ لیتے ہیں، سب سے زیادہ زرعی زمینیں انہوں نے تباہ کی ہیں، ان پہ ہاؤسنگ سکیم بنا کر۔ بند کرو انہیں گندم دینا۔ یہ بھوکے مریں گے، انہیں پتا چلے گا زرعی زمین کو کبھی مردہ نہیں کرنا۔ پاکستانیوں سے، پاکستانی قوم سے خیرات میں پلاٹ لیتے ہیں، اس پہ ہاؤسنگ سکیم بناتے ہیں، اور مہنگا کر کے پھر اسی قوم کو بیچ دیتے ہیں۔ اتنے یہ ظالم لوگ ہیں۔ عسکری بینک نے دیکھو کہ کووڈ کے دوران اور یہ ابھی 6 مہینوں میں عسکری بینک کو اتنا فائدہ کیسے ہوا، اس کا ڈیٹا دیکھو۔ اس لیے پاکستانیوں، اب تمام پبلک ہولڈرز کے اثاثے پبلک کیے جائیں، جرنلوں کے، برگیڈیروں کے، ججوں کے، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، جسٹس کے، تمام کے، پولیس افسران کے، پارلیمنٹیرین کے، سب کے اثاثے پبلک کیے جائیں۔ کیوں؟ کہ یہ عوام پہ بوجھ بن گئے ہیں، یہ عوام کے دشمن ہیں۔ یہ کالے چہروں کو، یہ دبا ہے اس قوم کے اوپر۔ ان کے بدنما کالے چہروں کی وجہ سے قوم کی جگ ہسائی اقوام عالم میں ہو رہی ہے۔
بنگلہ دیش والے ہم سے خوش نصیب تھے، ان غدار جرنلوں سے، ان بزدل جرنلوں سے، ان نامرد جرنلوں سے ان کی جان چھوٹ گئی۔ یہی وجہ ہے کہ بنگلہ دیش ترقی کر رہا۔ ہم ایٹمی پاور، ہم آئی ایم ایف کے قرضوں میں پھنسے ہوئے ہیں، بنگلہ دیش کیوں نہیں پھنسا ہوا؟ ایران کیوں نہیں پھنسا ہوا؟ افغانستان جب سے آیا، افغانستان پہ کیوں کوئی قرضہ نہیں؟ افغانستان کو دیکھو، اس کا 90 روپے کا، افغانی 90 روپے کا اس کا $1 ہے، ہمارا 230 کا کیوں ہے؟ ہم ایٹمی پاور ہونے کی ہمیں کیوں بھاڑ میں ڈالو اس ایٹم بم کو، جس کی وجہ سے ان جرنلوں نے اس قوم کو ہائی جیک کیا ہوا ہے۔ میں نے اسی وقت اپنی سپیچ میں، جب ڈاکٹر قدیر خان پہ جھوٹے الزام لگا کر اصل میں سیولین سے ایٹمی پاور کے اختیارات کو انہوں نے ٹرانسفر کیا تھا بیرونی طاقتوں کے، بیرونی آقاؤں کے کہنے، اس لیے پاکستانیوں اب سب سے پہلے احتساب جرنلوں، برگیڈیریوں سے ہوگا، کور کمانڈروں سے ہوگا، ہائی کورٹ کے ججوں سے، سپریم کورٹ کے ججوں سے ہوگا، پارلیمنٹیرین سے ہوگا، پھر یہ ملک کو قوم ترقی کرے گی۔ اب حقیقی آزادی کے لیے ڈٹ جاؤ۔ قمر باجوہ کہتا ہے کہ فوج کا، آج ہمیں لوگ یہ سکھاتے ہیں کہ فوج نے کیا کیا ہے؟ آپ مجھے بتاؤ۔ جنہوں نے قربانیاں دی ہیں ہماری سر آنکھوں پہ، لیکن یہ نہ ہو کہ چند کی قربانیوں پہ تمام کالے دھندے کرنے والے بھی ان کے پیچھے چھپے، یہ نہیں کرنے دیں گے۔ جب نبی کے ہاں میں نوح کی بیوی غدار تھی، نوح کی مقبری کرتی تھی جا کے قوم کے سرداروں سے، اللہ نے اسے عذاب میں غرق بھی کیا، اسے جہنمی بھی قرار دیا، قرآن کی آیت۔ لوط کی بیوی غدار تھی، لوط کے گھر میں جو مہمان آتا تھا اسے پاک دامنی سے چھپاتے تھے، پاک دامنی ہے، جا کے سرداروں کو کہتی تھی، ان سے پیسے لیتی تھی۔ تمہارے یہ جرنل لوط کی بیوی اور نوح کی بیوی کی طرح ہیں، یہ قوم کی غداری کرتے ہیں، یہ قوم کے مفادات کا سودا کرتے ہیں، اور قوم سے اور جھوٹے کو جرنل بنانے کا کوئی فائدہ؟ جھوٹے سے تو کمزور کوئی ہو ہی نہیں سکتا، بہادر کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ اور تمہارے اس جنرل باجوہ نے تو پچھلے 6 مہینوں سے 6 لاکھ جھوٹ بولے ہیں، اور بے شرم آج بھی میڈیا پر آ کر نہ اپنی بات کو مان رہا ہے، نہ اپنی بات کے خلاف اس کی نہ تو اقرار کر رہا ہے، نہ انکار کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاکستانیوں، یہ ناسور اس طرح نہیں جائے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ پاکستانی قوم کو اور پاکستانیوں کو بہت زیادہ نقصان دے کے جائے گا۔ یہ ناسور، یہ دیمک اور اس کے جتنے ساتھی ہیں، اس کی یہ جس طرح اس قوم نے اس ادارے کو سر پہ چڑھایا تھا، انہیں جوتیوں میں لا کے گرا دیں۔ محافظ ہیں، چوکیدار کی اوقات کیا ہوتی ہے؟ ہمارے ٹکڑوں پہ پلنے والے یہ چوکیدار، یہ ہمیں آنکھیں دکھائیں، انہیں ان کی اوقات میں واپس لاؤ، بند کرو ان کی مراد۔ اب ہم نے احتجاج کرنا ہے تو ان کے اضافی مراد کے خلاف، ان کی اضافی تنخواہوں کے خلاف، ان کو اضافی پلاٹ دینے کے خلاف، ججوں کے اسی طرح مراد کے خلاف، اضافی سیکیورٹی کے خلاف، فری پیٹرول دینے کے خلاف احتجاج کر کے سب کو رکھو۔ دیکھو پاکستان کتنی جلدی ترقی کرتا ہے۔ تم دیکھو، میرے عام پاکستانی کو صاف پانی ملے گا، میرے عام پاکستانی کو سستا پیٹرول ملے گا۔ یہ نگر، یہ جوکیں، یہ گدھ کھا گئے ہیں اس پاکستان کو۔ سب سے زیادہ کرپشن جرنلوں نے کرپٹ کیا، ججوں کو، جرنلوں نے کرپٹ کیا، سیاستدانوں کو۔ بھٹو کے بعد انہوں نے ایک کرپٹ سیاستدانوں کی منڈی پال رکھی تھی، ایک مچھلی منڈی بنائی۔ یہی تو وجہ تھی کہ جب بھی چاہتے تھے وہ ٹکلے کو کان سے پکڑ کے اقتدار میں لاتے تھے، جب اس کی ضرورت نہیں ہوتی تھی کک مار کے اسے اقتدار سے الگ کرتے تھے نواز شریف کو، اور اس کا فٹ بال بنا کے سارے جرنل کھیلتے تھے، پھر جب ضرورت پڑتی تھی پھر اسے کان سے گھسیٹ کے پھر کرسی پہ لے آتے تھے۔ جانتے تھے اس کی بھی قیمت ہے، وہ اس پہ راضی ہے، لیکن اس سے پہلے ان کا اس طرح کے با کردار انسان سے واسطہ نہیں۔ پاکستان کی حقیقی آزادی کی طرف ہمیں بڑھنا ہے۔ کیوں ہم اپنے ریجن میں اتنے ذلیل ہو کے جی رہے ہیں؟
پاکستان کی عزت کو بحال کرو. ان جرنلوں کو پٹا ڈالنا ہے، ججوں کو پٹا ڈالنا ہے. اب یہ وقت آ گیا ہے. ان کو پٹا ڈال کے، ان کے کانوں کو پکڑ کے انہیں اصلاح پہ لانا ہے. نہیں تو یہ ان عہدوں کو چھوڑیں، اس وردی کو چھوڑ دیں. پاکستان کی عزت سے پیاری کسی کی عزت نہیں. کوئی جرنل نہیں، کوئی جج نہیں، کوئی سیاستدان. ٹگے ٹگے کے یہ لوگ ہیں. پاکستان کی وجہ سے عزت ہے، پاکستانی قوم کی وجہ سے عزت ہے. اگر انہوں نے پاکستانی قوم سے وفا نہیں کرنی، انہوں نے پاکستان کے ساتھ وفا نہیں کرنی، تو اتار پھینکو انہیں عہدوں سے اور نکال باہر پھینکو انہیں وردیوں سے. پاکستانیوں، یہاں ایک ہی بات کہوں گی، اگر کتا مالک پہ بھونکنے لگے تو اسے گولی مار دی جاتی ہے. بس اتنا ہی کافی ہے. جو ادارے میں بیٹھے ہوئے لوگ پاکستان کے مفادات کے خلاف ہوں، انہیں گولی مارنے میں دیر قوم کو نہیں کرنی چاہیے. احتجاج کے نکلے اور انہیں ہینگ کیا جائے. پاکستانیوں زندہ باد. پاکستان پائندہ.